أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها، قل لله المشرق والمغرب، يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم، إن الله بالناس لرؤوف رحيم. صدق الله العظيم. شروع اللہ کے نام سے جو بے حد مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. عن قریب کہیں گے بے وقوف لوگ، کس چیز نے مسلمانوں کو ان کے اس قبلے سے پھیر دیا جس پر وہ پہلے تھے؟ اے نبی، کہہ دیجئے کہ اللہ ہی کا ہے مشرق بھی اور مغرب بھی، اللہ جسے چاہے سیدھے راستے کی ہدایت کر دیتا ہے، اور اسی طرح ہم نے تمہیں ایک معتدل امت بنایا ہے تاکہ تم لوگوں پر گواہ بنو اور رسول تمہارے اوپر گواہ ہوں، اور ہم نے قبلہ اس لیے اور ہم نے قبلہ نہیں بنایا جس کے اوپر تم تھے مگر اس لیے تاکہ ہم جان لیں کہ کون رسول کی اتباع کرتا ہے اور کون اپنے پاؤں پیچھے لوٹ جاتا ہے. اگرچہ یہ دشوار تھا لیکن ان لوگوں کے لیے دشوار نہیں جن کو اللہ نے ہدایت عطا فرمائی، اور اللہ رب العزت تمہارے ایمان کو ضائع کرنے والا نہیں، بے شک اللہ تعالی لوگوں کے ساتھ بڑا مہربان ہے اور بڑا رحم کرنے والا ہے. یہ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 142 اور 43 ہے. گزشتہ ہفتے پہلی آیت کی تفسیر آپ کے سامنے قدرے ہو چکی تھی، اس کے اندر یہ بات آئی کہ جب مسلمانوں نے ہجرت کی مکہ سے مدینہ، تو مکہ کے اندر تو خانہ کعبہ قبلہ تھا، اور مدینہ کے اندر جب گئے تو 16 سے 17 ماہ تک بیت المقدس کو اللہ نے قبلہ بنا دی، اور پھر اس کے بعد ظہر کی نماز میں اللہ کی طرف سے حکم آیا کہ آپ اپنے چہرے کو مسجد حرام کی طرف پھیر لیجیے. فولی وجہ کا شطر المسجد الحرام. چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ہی کے اندر اپنے قبلے کو بیت المقدس سے خانہ کعبہ کی طرف آپ نے رخ کیا، اور سارے صحابہ آپ کے پیچھے رخ کر لیے، اور پھر مسلمانوں کا قبلہ ہمیشہ کے لیے قیامت تک کے لیے خانہ کعبہ ہو گیا. اور یہی وجہ بھی ہے حسد کی اہل کتاب کی کہ وہ اس بات کے اوپر بھی ہم سے حسد کرتے ہیں کہ مسلمانوں کا جو قبلہ ہے وہ خانہ کعبہ ہے جو اللہ رب العزت نے منتخب فرمایا ہے. اور یہ بات بھی آپ کے سامنے آئی تھی کہ اگر خانہ کعبہ جو قبلہ ہے اگر اس سے ادھر ادھر تھوڑا ہو جائے تو کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ جو عینِ کعبہ ہے وہ قبلہ ہے حرم کے لوگوں کے لیے، جو لوگ خانہ کعبہ کے سامنے نماز پڑھتے ہیں اور خانہ کعبہ ان کے سامنے ہوتا ہے، لیکن جو لوگ وہاں نہیں ہیں، باہر ہیں، آفاقی ہیں، آفاقی ان لوگوں کو بولتے ہیں جو وہاں پر نہیں رہنے والے ہیں، باہر سے آنے والے ہیں یا باہر کے لوگ ہیں، تو ان کے لیے مسجد حرام کی جہت قبلہ ہے.
और मुझसे तसामो हुआ था। मैंने पिछले हफ्ते आपसे कहा था 22 डिग्री, लेकिन मैंने बाद में इस पर और तमाम उलमाए किराम के और फुकहा के अखवाल देखे तो 45 डिग्री है, 22 डिग्री नहीं बल्कि 45 डिग्री। यानी अगर किसी ने खाने का मस्जिद हराम की जिहत रुक करके नमाज पढ़ी है और 45 डिग्री इधर का इधर हो गया तो भी नमाज हो जाएगी, इसलिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दीन को आसान बनाया है। अगर बिल्कुल आयने काबा की जहत को शर्त करार दिया जाता तो पूरी उम्मत के लिए बहुत बड़ी मुश्किल खड़ी हो जाती और बहुत बड़ा मसला बन जाता। तो इसलिए इसके अंदर ये गुंजाइश मौजूद है। इसलिए बहुत सारे हजरात जो ज़रा ज़रा सी बात पर यह कह देते हैं कि भाई नमाज नहीं हुई है और नमाज को लौटाना पड़ेगा, तो इस तरह की बात नहीं करना चाहिए, इससे इंतशार पैदा होता है। और जब मुसलमानों का क़िबला फिर खाने काबा कर दिया गया तो अब अहले किताब को मौका मिल गया एतराज़ करने का, और वो कहने लगे मा वल्लाहुम अन क़िबलतिहिम अल्लती कानू अलैहा, तुमको किस चीज़ ने फेर दिया जिस क़िबले पर तुम थे पहले उससे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आयत नाजिल फरमाई कि ऐ नबी आप कह दीजिए लिल्लाहिल मशरिक वल मगरिब, अल्लाह ही का मशरिक है अल्लाह ही का मगरिब है, क्योंकि हम खाने काबा की ना तो इबादत करते हैं और ना ही बैतुल मुक़द्दस की इबादत करते हैं। हम किसकी इबादत करते हैं? सिर्फ़ अल्लाह की इबादत करते हैं। और इस हुक्म के अंदर भी जो तहवील क़िबला है इसमें हिकमत उलमा ने और फुकहा ने ये लिखी है, हिकमत यही थी इसके अंदर कि मुसलमानों के दिलों के अंदर कहीं ये बात ना पैदा हो जाए कि खाने काबा की हम इबादत कर रहे हैं। इसलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्या कहा कि अपने क़िबले को चेंज करो और बैतुल मुक़द्दस बनाओ, कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि कोई ये कहता है कि अरे हम तो खाने काबा की पूजा करते हैं तो हम कैसे बैतुल मुक़द्दस की तरफ रुख करके नमाज पढ़ें। नहीं, फौरन सब लोगों ने बैतुल मुक़द्दस की तरफ रुख किया और फिर हुक्म हुआ। तो इसमें क्या हिकमत है? हिकमत ये थी कि खाने काबा की भी इबादत नहीं है ना तो बैतुल मुक़द्दस की इबादत है, इबादत सिर्फ अल्लाह वहदहू ला शरीक लहू की, इबादत सिर्फ अल्लाह। हाँ, जहत और क़िबले के लिए अल्लाह ने खाने काबा को मुकर्रर किया है ताकि पूरी दुनिया के मुसलमान जो ये नमाज़ पढ़ते हैं इसके अंदर यकसुई पैदा हो और एक तरफ होकर के सारे मुसलमान नमाज पढ़ें। इसमें इज्तिमाईयत भी है और इत्तेहाद भी। अगर आप देखें तो नमाज के वक्त सारे दुनिया के मुसलमान चाहे कहीं के रहने वाले हों उनका क़िबला खाने काबा ही होता है। तो इसके अंदर इज्तिमाईयत की बात भी है, इत्तेहाद की बात भी है, और ये भी है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत है और अल्लाह का हुक्म और अल्लाह की इताअत ही असल है। बात समझ में आ रही है? इसीलिए हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला ने जब हजरे अस्वद को बोसा लेना चाहा तो आपने उसको मुखातब करके ये कहा था कि अय हजरे अस्वद, मैं तुझे कभी बोसा न लेता अगर मैंने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तुझे बोसा लेते न देखा हो, क्योंकि तू तो एक पत्थर है लेकिन तेरे अंदर अगर तकद्दस है और तुझे बोसा लिया जा रहा है तो इस वजह से नहीं कि मेरा दिल चाह रहा है, इस वजह से है कि मैंने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बोसा लेते देखा है। इसलिए अल्लाह ने कुरान में फरमाया अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, अल्लाह की इताअत है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत है। इसलिए हमें अपने ख्वाहिशात को अल्लाह और उसके रसूल के ताबे करना है। हमारे दिल के अंदर कुछ आ जाए तो उस पर नहीं चलना है बल्कि मंशियात रब के ऊपर चलना है, और इसी का नाम हकीकी इस्लाम है। इस्लाम नाम अपनी मर्जियात पर चलने का नहीं है। तो अल्लाह ने उसका जवाब दे दिया कि ऐसा नहीं है कि मुसलमान खाने काबा की तरफ रुक करके नमाज पढ़ते थे तो खाने काबा जो है वो अल्लाह का है और बैतुल मुक़द्दस किसी और का है, या बैतुल मुक़द्दस अल्लाह का है खाने काबा किसी और का है। किसी भी रुख की तरफ नमाज पढ़ेंगे सारे रुख अल्लाह के हैं, सारी जहतें अल्लाह की हैं, अल्लाह का हुक्म असल है, यह हमारे पेश नज़र होना चाहिए। चुनांचे जब दूसरा पारा एक पाव तक पहुँचता है जिसको रुबू कहते हैं तो वहाँ पर एक आयत आने वाली है
آیت نمبر 177 ہے، لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب ولکن البر من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکت والکتاب والنبیین وآت المال علی حبه ذوی القربى والیتامى والمساکین وابن السبیل والسائلین وفی الرقاب وأقام الصلاة وآت الزکاة، بہت سی چیزوں کو شمار کیا ہے۔ یعنی نیکی صرف یہ نہیں ہے کہ تم اپنے چہروں کو مشرق اور مغرب کی طرف کر لو، لیکن نیکی یہ ہے کہ جو ایمان لائے اللہ پر اور آخرت کے دن پر اور ملائکہ پر اور کتاب پر اور انبیاء پر، اور مال کو دے اس سے محبت کے باوجود اللہ کے راستے میں خرچ کرے، رشتہ داروں کو دے، یتیموں کو دے، مسکینوں کو دے، مسافر کو دے، وسائلینا اور جو سوال کرنے والے ہیں، حقیقی ضرورت مند ہیں، انہیں دے، وفر رقاب اور گردن چھوڑانے میں کوئی غلام ہے تو اسے آزاد کرنے کے لیے اسے آزاد کرا دے، واقام الصلاۃ وآت الزکاۃ، نماز کو قائم کرے، زکوٰۃ ادا کرے، اور بہت سی چیزوں کو وہاں پر شمار کرائے۔ وہاں پر بھی یہی حقیقت پیش نظر ہے کہ مقصود اللہ کا حکم ہے اور اللہ کی اطاعت ہے، یہ ہمارے سامنے ہونا چاہیے۔ اللہ نے فرمایا یہدی من یشاء الی صراط مستقیم، اللہ جسے چاہتا ہے سیدھے راستے کی ہدایت کر دیتا ہے۔ اب یہ جو دوسری آیت ہے دوسرے پارے کی، آیت نمبر 143، یہ بھی بہت ہی اہم آیت ہے۔ اللہ فرماتے ہیں وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا، اور اسی طرح ہم نے تمہیں معتدل امت بنایا ہے۔ کس طرح؟ اللہ رب العزت نے جیسے مسلمانوں کو یہ فضیلت عطا فرمائی کہ خانہ کعبہ کو ان کا قبلہ بنا دیا، خانہ کعبہ کو ہمارا قبلہ بنا دیا، یہ بہت بڑی فضیلت کی بات ہے۔ اسی طریقے سے اللہ نے ہمارے اوپر یہ احسان کیا ہے کہ ہمیں اللہ نے معتدل امت بنا دیا، اللہ نے اعتدال والی امت بنا دیا ہے۔ اب یہ جو وسطا ہے، یہ وسطا، یہ وسط سے مشتق ہے، اوسط، اوسط آپ لوگوں نے پڑھا ہوگا، اوسط کا مطلب درمیان، سین کے زبر کے ساتھ وسطا عربی کا لفظ ہے، اس کے معنی درمیان کے آتا ہے۔ اور وسطا کسے کہتے ہیں؟ خیر الامور، تمام کاموں میں سب سے بہتر، اسے وسط بولتے ہیں۔ خیر الاشیاء، تمام چیزوں میں سب سے بہتر۔ چنانچہ چوتھے پارے کے اندر جب دوسرا رکوع شروع ہوتا ہے، عام طور پر تبلیغی احباب یہ آیت بھی پڑھتے ہیں، آپ نے سنا ہوگا کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، یہ اسی کی تفسیر ہے۔ القرآن یفسر بعضه بعضا، قرآن کریم کا بعض حصہ بعض کی تفسیر کرتا ہے۔ والاحادیث یفسر بعضه بعضا، احادیث کا بعض حصہ بعض کی تفسیر کرتا ہے۔ کبھی بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ ایک جگہ پڑھا تو بات سمجھ میں نہیں آئی، وہ کیوں نہیں آتی؟ اس لیے کہ ہم پورا نہیں پڑھتے ہیں، تھوڑا سا پڑھتے ہیں۔ جیسے پانچویں پارے کے اندر ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الی الصلاۃ، اب کسی نے اتنا پڑھا قرآن بند کر کے چلا گیا، اب دوسرے دن نماز میں غائب، اب ملے ان کے دوست، ارے بھائی خیریت ہے؟ الحمدللہ، کہاں ہے بھائی آپ، نماز میں نظر نہیں آئے، ہم نے سوچا طبیعت آپ کی خراب ہے، عیادت کر لیں۔ تو کہا کہ قرآن پڑھا ہے ہم نے، نا میں قرآن پڑھا ہے، بہت اچھی بات ماشاءاللہ، تو آگے کیا ہو گیا؟ کہا کہ قرآن میں اللہ نے لکھا ہے نماز کے قریب مت جاؤ، اس لیے ہم نے نماز چھوڑ دیا، اس لیے کہ آدھا پڑھا اور آدھا چھوڑ دیا۔ بھائی پورا پڑھیں گے تو آگے کیا لکھا ہوا ہے؟ وَأَوْ تُمْ سُكَارَا، اس حال میں کہ تم نشے میں ہو۔ یہ آیت اس وقت کی ہے جب شراب حلال تھی، شراب کی حرمت نازل نہیں ہوئی تھی۔ تو اس وقت ہوتا یہ تھا کہ جیسے پارٹی کے بعد کولڈ ڈرنک اور ٹھنڈا چلتا ہے، اسی طریقے سے صحابہ کرام کی پارٹی تھی۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دعوت کی تھی اور صحابہ کرام تھے، نماز کا وقت ہو گیا اور پارٹی کے بعد کولڈ ڈرنک چل گئی، اور نماز پڑھائے تو نماز کے اندر ادھر کا ادھر ہو گیا، تب آیت نازل ہو گئی
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا إلى الصلاة وأنتم سكارى. دھیرے دھیرے تین مرتبہ میں شراب کی حرمت نازل ہوئی. پہلی مرتبہ یہ کہا گیا اثم کبیر و منافع للناس، بہت بڑا گناہ ہے کچھ نفع بھی ہے، جیسے موبائل کا بہت زیادہ نقصان ہے کچھ نفع بھی ہے، نفع کے لیے اس کو استعمال کرے اور نقصانات کو چھوڑ دے. نفع کیا ہے بھائی؟ اس کے ذریعے سے ہم باتیں کر لیتے ہیں، اس کے ذریعے سے ہمارا وقت بچ جاتا ہے، ضروری پیغامات ارسال کر دیتے ہیں. اور نقصان کیا ہے؟ نقصان یہ ہے کہ آنکھیں خراب ہو رہی ہیں، جوانیاں ضائع ہو رہی ہیں، رضائی کے اندر گھس کر کے پورن ویڈیوز دیکھ رہے ہیں. یہ کیا ہے؟ اس کے مضرات ہیں، نقصانات ہیں، ان سے اپنے آپ کو بچانا ہے. اسی لیے فتویٰ ہے کہ اگر کوئی شخص سوشل میڈیا، یہ جو موبائل ہے اینڈرائڈ موبائل، اگر اس کے صحیح استعمال پر قادر نہ ہو تو اس کے لیے اس کا استعمال کرنا جائز نہیں. جس کو اپنے نفس پر کنٹرول نہ ہو کہ اگر میں استعمال کروں گا تو گناہ سے نہیں بچ پاؤں گا، اب کیسے گناہ سے بچیں گے؟ جیسے آپ واٹس اپ چلا رہے ہیں اور نیچے ایڈ آ گیا، نیچے ایڈ آ رہا ہے اور اس میں کوئی دوشیزہ بنی ہوئی ہے، اب آپ اس کو کلک کر کے اندر نہ چلے جائیں، کٹ کا نشان ہے اس کو کٹ کر دیں، آپ نے کنٹرول کر لیا. لیکن اگر آپ کو اتنا کنٹرول نہیں ہے کہ آپ دیکھیں گے تو پھسل جائیں گے، تو آپ کے لیے اٹ از ناٹ الاؤڈ. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ بچنا ضروری ہے. اثم کبیر و منافع للناس، بہت بڑا گناہ ہے لیکن کچھ منافع بھی ہیں. تو ایسے ہی سب سے پہلی مرتبہ جو حرمت شراب کے بارے میں آئی وہ یہ کہا گیا، مکمل طور پر حرام نہیں ہوئی، تو بہت سے لوگوں نے چھوڑ دیا کہ بھائی جب بڑا گناہ ہے اور کچھ منافع ہیں تو اس سے اچھا ہے کہ چھوڑ ہی دو. اور کتنے صحابہ کرام ایسے تھے کہ شروع ہی سے نہیں پیتے تھے. اس کے بعد جب دوسری مرتبہ یہ واقعہ پیش آیا ہے تو پھر یہ دوسری والی آیت آئی ہے کہ نماز کے قریب مت جاؤ جب تم نشے کی حالت میں ہو. تو بہت سے صحابہ کرام نے کہا بھائی جب نماز کے اندر منع ہے تو پھر اور دیگر حالتوں کے اندر بھی ہم چھوڑتے ہیں، اور انہوں نے چھوڑ دیا. اور پھر اخیر کے اندر ساتویں پارے کا جو پہلا رکوع آتا ہے اس کے اندر اللہ رب العزت نے ہمیشہ کے لیے انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون قیامت تک کے لیے شراب کی حرمت کا اعلان فرما دیا. چنانچہ جب یہ اعلان ہوا تو جس کے منہ میں شراب تھی اس نے اندر نہیں ڈالا. یہ تھا صحابہ کا ماننے کا جذبہ، اسی کو بولتے ہیں اسلام. اسلام نام کس کا ہے؟ مان لینے کا، مکمل انقیاد، مکمل تابعداری. ہم کلمہ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ، کیا مطلب ہوا؟ دیر از نو گاڈ بٹ اللہ، کوئی معبود نہیں ہے سوا اللہ، یعنی اللہ ہی کا حکم ہمیں ماننا ہے، اپنے نفس کی تابعداری نہیں کرنی ہے، خواہشات نفس کی پیروی نہیں کرنا ہے. جنت بہت آسان ہے، جنت کوئی مشکل نہیں ہے، دو قدم ہے جنت. جنت کیا ہے؟ جنت دو قدم ہے، دو قدم چلنا ہے، جنت سامنے ہے، اللہ نے آسان کر دیا ہے، اللہ نے قرآن میں بیان کر دیا ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہم قرآن نہیں پڑھتے نا، ہم قرآن پڑھتے نہیں، اور پڑھتے بھی ہیں تو ایسے ہی پڑھتے ہیں جیسے ان سامنے پڑھا تھا تو نماز چھوڑ دیا. تھوڑا سا پڑھتے ہیں، تھوڑا سا نہیں پڑھتے ہیں، تو پھر کیا ہوتا ہے؟ کچھ باتیں سمجھ میں آتی ہیں، کچھ باتیں سمجھ میں نہیں آتی ہیں، دقت ہو جاتی ہے. اللہ نے قرآن میں فرمایا نہ نفس عن الہوا واما من خاف مقام ربه ونہ نفس عن الہوا، دو چیزیں فرمائی. جو شخص اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈر گیا، ہر وقت یہ ہماری حالت ہو کہ ہم کوئی بھی کام کرنے جا رہے ہوں تو ہم یہ سوچیں کہ تجھے اس کام کا اپنے رب کے سامنے کل کھڑے ہونا ہے اور اسے حساب دینا ہے. دا سینس آف اکاؤنٹیبلٹی، یہ اپنے اندر پیدا کرنا ہے، احساس حساب کا، احتساب کا، اللہ کے سامنے ہمیں کھڑے ہو کر کے حساب دینا ہے. ہم غلط کام کرنے جا رہے ہیں، کتنے نوجوان جو ہے وہ غلط کام کرتے ہیں، کتنے مسئلہ پوچھتے ہیں، مشت زنی کرتے ہیں، مشت زنی. کتنے ایسے نوجوان ہیں جن کی عمریں نکاح کو پہنچ چکی ہیں لیکن نکاح نہیں کرتے، اور کیا کرتے ہیں؟
مشت زنی کر کے اپنی نوجوانی کو ضائع کرتے ہیں۔ حکیم صاحب کے یہاں بیٹھے ہوئے تھے، ایک نوجوان آیا، ڈاکٹر صاحب نے دوا دیا اور کہنے لگے کہ بابو جوانی خراب ہو جائے گی، جوانی برباد ہو جائے گی اور ہمیشہ کے لیے پچھتاؤ گے نکاح کے بعد بھی۔ چونکہ اگر کوئی شخص مسئلہ ہے کہ اگر انین ہو اور نامرد ہو تو پھر ایسی صورت میں اس کے لیے نکاح کرنا جائز نہیں ہے۔ نکاح جیسے اللہ کے نبی کی سنت ہے، ایسے نکاح کرنا حرام بھی ہے۔ حرام کیسے ہے؟ جس شخص کو اس بات کے اوپر یقین ہو کہ میں اپنے بیوی کا حق ادا نہیں کر سکوں گا، اس کے لیے نکاح کرنا حرام ہے۔ ابھی مسئلہ آیا تھا، تین دن پہلے مسئلہ آیا تھا، بیوی گھر بھاگ گئی، اپنے اس کے گھر والے آئے ان کے ساتھ، اور بیوی سے پوچھا گیا کیوں، تو کہا کہ اس لیے کہ میں جو ہے شہوت پوری نہیں کرتے ہیں، اس کو عربی میں انین کہا جاتا ہے۔ اور یہ کیسے ہوتا ہے؟ یہ ایک بیک نہیں ہوتا ہے، یہ اسی طریقے سے ہوتا ہے، دھیرے دھیرے جو اپنی نوجوانی ہے اسے انسان برباد کرتا ہے، ضائع کرتا ہے، اللہ کا خوف دل کے اندر نہیں ہوتا اور دھیرے دھیرے اس کی جوانی ختم ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے نوجوانوں، اللہ نے یہ جو جوانی دی ہے یہ بہت بڑی اللہ کی نعمت ہے، اسے ضائع نہ کرو، اور وقت ہو جائے تو اب نکاح کر لو۔ اس لیے کہ نکاح نگاہ کو نیچی کر دیتا ہے اور شرمگاہ کی حفاظت کا ذریعہ ہے۔ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا ہے، یا معشر الشباب من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج فانہ اغض للبصر واحسن للفرج۔ اے نوجوانوں کی جماعت، تم میں سے جو نکاح کی استطاعت رکھے اسے چاہیے کہ وہ نکاح کرے، اس لیے کہ نکاح نگاہ کو نیچی کر دیتا ہے اور شرمگاہ کی حفاظت کا ذریعہ ہے۔ ایک دوسری حدیث میں ارشاد فرمایا، من تزوج فقد استکمل نصف الایمان، جس نے نکاح کیا اس نے آدھے ایمان کو مکمل کر لیا۔ اب پتہ چلا کہ جو لوگ ابھی نکاح نہیں کیے ہیں ان کا نصف ایمان باقی ہے، نصف ایمان باقی ہے، اس لیے کہ عبادت کر رہے ہیں لیکن تھوڑا سا حرام بھی کر لے رہے ہیں، بد نظری بھی کر لے رہے ہیں، حرام بھی کر لے رہے ہیں۔ تو یہ ایسا ہی ہے جیسا کہ ایک گلاس دودھ ہو اور اس میں ایک قطرہ پیشاب کا ڈال دیا جائے، پی لیں گے آپ؟ معلوم ہو جائے تو پی لیں گے؟ اسی طریقے سے ہم کرتے ہیں، اللہ کی خوب عبادت کرتے ہیں۔ ماشاءاللہ بھی رمضان گزرا ہے، دیکھیں کتنی شب قدر میں ہم نے اللہ کی عبادت کی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ تھوڑا سا حرام کر لیتے ہیں، ساری عبادت پر پانی پھیر دیا۔ اسی لیے اللہ کی محبت نہیں ہوتی، اسی لیے دل کے اندر زنگ لگ جاتا ہے، اسی لیے دل سیاہ ہو جاتا ہے، اس لیے کہ ہم اللہ رب العزت کی محبت کو کما حقہ حاصل نہیں کرتے اور بیچ میں حرام کر لیتے ہیں۔ اور ان ساری چیزوں کے اوپر جو قدغن لگانے والی چیز ہے وہ کیا ہے؟ نکاح۔ اب نکاح کر لیجئے، اس کے بعد آپ جو ٹائم ادھر ادھر ویسٹ کرتے ہیں نا، آپ ویسٹ نہیں کر پائیں گے، وہ گھر سے فون آ جائے گا۔ کتنے ماں باپ آ کر کے کہتے ہیں کہ بچے وہ کچھ نہیں کرتا، ہم نے کہا کتنی ایج ہے؟ کہا 26 سال ہو گئے۔ میں نے کہا نکاح کر دیجئے، دیکھیے کرنے لگے گا، اہلیہ بیلن دکھائے گی نا تو کرنا شروع کر دے گا، نہیں تو نہیں کرے گا، گلی ڈنڈا کھیلے گا وہ۔ چلے جائیے مغرب بعد، دیکھیے کیا کر رہے ہیں مسلمان، لوڈو کھیل رہے ہیں آج کل، پتہ نہیں، یا لوڈو نہیں کھیل رہے تو موبائل میں لگے ہوئے ہیں، پتہ نہیں کون کون سا گیم چلا ہوا ہے، فری فائر چلا ہوا ہے اور پتہ نہیں اس میں لگے ہوئے ہیں۔ اللہ کے واسطے وقت کی قدر کرو، ٹائم از مور پریشیس دین گولڈ، عربی میں کہا جاتا ہے الوقت اثمن من الذهب، سونا سونے سے زیادہ قیمتی وقت ہے۔ وقت چلا گیا، یہ کسی کا انتظار نہیں کرتا ہے، یا پی ایم ہو یا سی ایم ہو، ٹائم اینڈ ٹائڈ ویٹ فار نن، کسی کا انتظار نہیں کرتا، وقت تو گزر رہا ہے، جس نے حاصل کر لیا اس نے کما لیا، جس نے نہیں حاصل کیا وقت تو گزر جائے گا۔
اس لیے نوجوانوں سے کہتا ہوں کہ آپ حضرات اس طرح کی جو بھی لایعنی چیزیں ہیں، شنی حرکات ہیں، ان تمام چیزوں کو چھوڑیں اور اس کے لیے اللہ کا خوف اپنے دل کے اندر پیدا کریں۔ نمبر ون، اللہ نے کیا فرمایا، وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّ، ہر وقت اس کا احساس ہو کہ کل مجھے اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے اور حساب دینا۔ روایت میں آتا ہے، ابھی جو یہ آیت آئی اسی کی تفسیر میں، کہ کل اللہ تعالیٰ تمام انبیاء کو بلائیں گے، کل قیامت کے دن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھی بلائیں گے اور ان سے صرف یہ سوال کریں گے کہ آپ کو جو میں نے ایک فریضہ دیا تھا وہ آپ نے اپنی امت کو پہنچا دیا تھا کہ نہیں، بس یہ سوال کریں گے اللہ تعالیٰ۔ اس سوال کی وجہ سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر اتنا خوف طاری ہوگا کہ ان کے جسم میں جتنا بھی رواں ہے ان رواں کے نیچے سے خون کا فوارہ چھوٹ پڑے گا، صرف اللہ کے اس سوال کی وجہ سے۔ معمولی سمجھ رہے ہیں، اللہ کے اتنے برگزیدہ نبی ہیں، روح اللہ ان کا لقب ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام جن کو اللہ رب العزت نے آسمان پر اٹھا لیا اور قرب قیامت اللہ رب العزت دو فرشتوں کے سہارے دمشق کے جامع مسجد کے منارے پر نازل کریں گے، دجال کا خاتمہ کریں گے حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اطہر کے اندر مدفون ہوں گے۔ اتنے جلیل القدر نبی، لیکن اللہ رب العزت کے سامنے حاضر ہونا ہے، اللہ کے سامنے ہمیں حساب دینا ہے، اس کا خوف اپنے دل کے اندر پیدا کریں۔ کس طریقے سے ہم گناہ کرتے پھرتے ہیں، اللہ کی نافرمانیاں کرتے پھرتے ہیں، اس لیے میرے بھائیوں آج سے نیت کرو انشاءاللہ ہم کوئی گناہ نہیں کریں گے، اپنے اندر اللہ کا خوف پیدا کریں گے۔ سب سے پہلی چیز، جنت کے داخلے کے لیے صرف دو چیزیں ہیں، سب سے پہلی چیز سمجھ میں آ گئی کیا ہے، وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّ، اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کا خوف، جو بھی کام کریں اس سے پہلے یہ سوچ لیں کل تجھے اللہ کے سامنے حساب دینا۔ موبائل پر بات کر رہے ہیں، کہاں ہیں بھائی، کرے راستے میں آ رہے ہیں، جبکہ گھر پہ بیٹھا ہوا ہے، ہوتا ہے نا، گھر پہ بیٹھے ہوئے ہیں ٹھاٹ سے، انڈا پراٹھا کھا رہے ہیں، کہاں بھائی، ہاں بس پہنچ رہے ہیں، پہنچ رہے ہیں راستے میں، پہنچ رہے ہیں، پہنچ رہے ہیں، جھوٹ کیوں بول رہے ہیں بھائی، ارے صاف بولیے، گھر پہ بیٹھے ہیں، انڈا روٹی کھا رہے ہیں، آئیں گے، جھوٹ کیوں بولتے ہو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، ایکون المؤمن جبانا، اے اللہ کے نبی، کیا مومن بزدل ہو سکتا ہے؟ آپ نے فرمایا نعم۔ پھر پوچھا گیا، ایکون المؤمن بخیلا، کیا مومن بخیل ہو سکتا ہے؟ آپ نے فرمایا نعم، ہو سکتا ہے، ایمان والا بھی ہو بخیلی بھی کرتا ہو۔ پھر پوچھا گیا، ایکون المؤمن کذابا، کیا مومن جھوٹا ہو سکتا ہے؟ فرمایا لا، ایمان والا بھی ہو اور جھوٹ بھی بولے، ہو نہیں سکتا، ایمان اور جھوٹ ایک دل میں جمع نہیں ہو سکتے، ہم کیسے ایمان والے ہیں، جھوٹ بھی بولتے ہیں دھڑلے سے اور ایمان والے بھی ہیں، کتنے جھوٹ ہم بولتے ہیں اور اس کو جھوٹ بھی نہیں سمجھتے۔ یہی تو شیطان کا نورانی دھوکہ ہے، 20,000 شیطان کے نورانی دھوکے ہیں۔ علامہ ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب سید الخاطر پڑھیے، عربی زبان کے اندر ہے، جس کا ترجمہ حضرت مولانا مفتی حنیف صاحب جون پوری رحمۃ اللہ علیہ نے کر دیا ہے اردو کے اندر، اس کو پڑھیں۔ حضرت نے لکھا ہے 20,000 نورانی دھوکے ہیں، اس میں سے ایک یہ بھی ہے کہ وہ ہمیں یہ باور کراتا ہے کہ یہ تو بہت اچھا کام کر رہا ہے اور وہ ہوتا ہے بہت خراب کام، اور ہوتا ہے گناہ، اس سے بھی اپنے آپ کو بچانا ہے۔ بات سمجھ میں آ رہی، بیماری ہوگی، بیماری کو بیماری سمجھیں گے تب تو اس کا علاج کریں گے نا بھائی، اب بیماری کو اگر ہم سمجھیں کہ یہ تو ٹانک ہے صحت کے لیے تو ہم کہاں سے اس کا علاج کریں، تو اچھا کیسے بیماری سمجھیں گے، جاؤں ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، ٹیسٹ کراتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ بیماری ہے۔ اسی طریقے سے جب اللہ والوں کے پاس جائیں گے تو وہ بتائیں گے یہ روحانی بیماری ہے۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی، کیا بات کر رہا تھا میں، ہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام، چونکہ وقت کا آدھا گھنٹہ پورا ہونے والا ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ ایک سوال کریں گے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی اس وقت یہ حالت ہوگی کہ جسم کا ہر رواں رواں اس کے نیچے سے خون کا فوارہ چھوٹ پڑے گا اللہ کے اس سوال کی وجہ سے۔ ہماری اور آپ کی کیا حالت، ہم کس کھیت کے مولی،
اللہ تعالیٰ سے بس یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اللہم حاسبنی حسابا یسیرا. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا بتائی ہے چھوٹی سی، اللہم حاسبنی حسابا یسیرا، اے اللہ مجھ سے حساب میں آسانی فرمائیے. اپنی دعاؤں کے اندر اسے شامل کر لیں، اللہم حاسبنی حسابا یسیرا. ایک حدیث میں فرمایا، حاسبو قبل ان تحاسبو، اپنا محاسبہ کرو قبل اس کے کہ تمہارا حساب کیا جائے. ابھی تو اللہ نے چانس دیا ہے، یہ موقع ہے ہمارے پاس، ہم حساب کر سکتے ہیں کس کا باقی ہے نہیں دیے ہوئے اس کا ادا کر دیں، کس کا حق مار کر کے بیٹھے ہوئے ہیں اس کا ادا کر دیں، کتنی چائے پی ہے ہم نے پیسہ نہیں دیا ہے اس کا ادا کر دیں. نہیں ادا کر سکتے جا کر کے معافی مانگ لیں بھائی سے، اتنا تو دل بڑا ہونا ہی چاہیے کہ اگر کوئی نہیں ادا کر پا رہا اور آپ سے کہہ رہا ہے کہ بھائی مجھے معاف کر دو، اللہ کے لیے معاف کر دیں، اللہ آپ کو بہت دے گا انشاءاللہ، بہت دے گا انشاءاللہ. بس دو ہی راستہ ہے، یا تو ادا کر دو یا تو معاف کرا لو. اور اگر کوئی یہ سوچ رہا ہے کہ بس ہم تو معافیاں ہیں اپنے علاقے کے نہیں دیں گے، تو اللہ تعالیٰ کے یہاں پھر دینا پڑے گا. اور ایک آنے کے بدلے، ایک درہم کے بدلے 300 مقبول 700 مقبول نماز اللہ دلوائیں گے. کتنی رکعت دلوائیں گے؟ ایک درہم اگر ہم نے کسی کا حق مارا ہے، 700 مقبول نمازیں. دو رکعت کے بارے میں کوئی بتلا دیں کہ وہ گارنٹی کے ساتھ کہہ دے کہ میری قبول ہوئی ہے، 700 اللہ دلوائیں گے اس ایک روپے کے بدلے. ہم کتنی بڑی حماقت کر رہے ہیں، ایک روپے کے بدلے اپنی آخرت کو تباہ و برباد کر رہے ہیں. اس لیے کسی کا حق نہ مارو. تو سب سے پہلی چیز سمجھ میں آ گئی، وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّ، جنت کی پہلی کنجی. اور دوسری کیا ہے؟ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى، اپنے نفس کو خواہشات نفسانی سے روک لیا، اپنے نفس کو خواہشات نفسانی سے روک لیا. فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَوَى، اللہ کہہ رہا دو کام کر لے جنت تیرا ٹھکانہ ہے، اللہ کہہ رہا ہے میں نہیں کہہ رہا. تو قرآن پڑھیں، آدھا نہ پڑھیں پورا پڑھیں، پڑھیں گے انشاءاللہ. اللہ نے فرمایا، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا، اسی طرح ہم نے تمہیں امت وسط بنایا. کس طرح؟ جس طرح تمہارے اوپر یہ احسان کیا کہ خانہ کعبہ کو تمہارا قبلہ بنایا، اسی طرح دوسرا احسان یہ کیا کہ اللہ نے ہمیں معتدل امت بنا دیا. اب امت وسط کسے کہتے ہیں؟ اس پر کم سے کم 2 ہفتہ اگر بہت مختصر بات کی جائے تو بہت مختصر طور پر 2 ہفتہ بات ہوگی کہ امت وسط کہتے کسے ہیں، اللہ نے کیسے ہمیں امت وسط بنایا ہے. ایک طرف یہود، ایک طرف نصارہ، ایک طرف امت محمدیہ. آپ ان سب کا کمپیئر کریں گے اور انشاءاللہ اس کی مثالیں دے کر کے آپ کو سمجھانے کی کوشش کریں گے کہ اللہ نے کتنا بڑا ہمارے اوپر فضل کیا ہے، کتنا بڑا احسان کیا ہے کہ اللہ نے ہمیں امت وسط بنایا. اور اسی وجہ سے کل قیامت کے دن اللہ ہماری گواہی انبیاء کے لیے قبول کرے گا. یہ کم فضیلت کی بات ہے، اللہ ہماری آپ کی گواہی کس کے لیے قبول کرے گا؟ انبیاء کے لیے. کل انبیاء کی جو امتیں ہوں گی وہ انہیں کہیں گی کہ اللہ تعالیٰ انہوں نے ہم تک آپ کا پیغام نہیں پہنچایا، انبیاء کو ان کی امتیں جھٹلا دیں گی. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امت، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی امت، اللہ رب العزت امت محمدیہ کو بلائیں گے. ہم اور آپ ان انبیاء کے لیے گواہی دیں گے، ہم گواہی دیتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اے اللہ اپنا فریضہ پورا کیا، اے اللہ ہم گواہی دیتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اے اللہ اپنا فریضہ پورا کیا ہے. تب وہ لوگ ہم پر اعتراض کریں گے، کہہ رہے تم تو تھے ہی نہیں، تم کہاں سے آگے گواہی دینے کے لیے، تو کہاں تھا اس وقت موسیٰ علیہ السلام کی امت میں، تو کہاں سے آگیا گواہی دینے کے لیے؟ تو جانتے ہم کیا کہیں گے؟ ہم کہیں گے اس لیے کہ ہم کو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے. اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کس نے بتایا؟ اللہ نے بتایا ہے. اب اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بلائیں گے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آ کر کے ہمارے حق میں گواہی دیں. یہ کتنی بڑی فضیلت کی بات ہے، معمولی بات نہیں ہے، اگر سمجھنے والوں کے لیے بہت بڑی بات ہے، بڑی فضیلت کی چیز ہے. کاش اللہ رب العزت ہمیں
اس کا احساس پیدا فرما دے، اور اللہ تعالی ہمیں ہمارے دلوں کے اندر اپنا خوف پیدا فرما دے، اور اللہ تعالی احساس احتساب کا ہمارے اندر پیدا فرما دے۔ چونکہ پوری تفسیر بہت ہی طویل ہے، اس لیے اس مختصر وقت میں انشاءاللہ جو ہے نہیں ہو سکتی ہے، اگلے ہفتے انشاءاللہ پھر اس کو جاری کیا جائے گا۔ اللہ رب العزت ہم سب کو علم و عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اس سے پہلے جو عربی کلاسز چلے ہوئے ہیں وہ آپ حضرات کو یاد ہیں، 3 یا 4 کلاسز ہو چکے ہیں۔ چونکہ رمضان کا وقفہ ہو گیا تھا اس لیے بیچ میں موقوف ہو گئی تھی تفسیر، تو شروع سے ایک مرتبہ ریوائز کر لیتے ہیں۔ سب سے پہلے یہ بتایا گیا تھا کہ جب بھی ہم کسی سے ملاقات کریں السلام علیکم، تو آپ بولیں وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، اس سے اچھا جواب دیں۔ سلام جو کریں اس سے اچھا جواب دیں۔ قرآن میں اللہ فرماتے ہیں ردو من احسن منہا، اس سے اچھا جواب دو۔ اذا حییتم بتحیت فحیوا باحسن منہا، اس سے اچھا جواب دو، اور ردوہا، یا کم سے کم اتنا تو دو۔ تو اس کے بعد پھر ہمیں کیا سوال کرنا ہے، کیف حالک، کیا کرنا ہے، کیف حالک۔ جیسے ہم لوگ آپس میں پوچھتے ہیں کہ آپ کیسے ہیں، تو اس کو ہم کو عربی میں پوچھنا ہے کیف حالک، چھوٹا سا جملہ ہے کیف حالک۔ آپ تمام حضرات اس کو آپس میں پڑھ لیں کیف حالک، تو ہم کیا جواب دیں گے، کیف حالک کا مطلب کیا ہوتا ہے، آپ کیسے ہیں، ہاؤ آر یو۔ تو اس کو جواب میں کیا کہیں گے، الحمدللہ انا بخیر۔ کیا بولیں گے، الحمدللہ انا بخیر، تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں، میں خیریت و عافیت سے۔ یہ ہو گیا۔ پھر اس کے بعد دوسرا کیا بتایا، مسموکا، آپ کا نام کیا ہے، واٹس یور نیم، واٹس یور نیم۔ تو آپ کو اپنا جواب دینا ہے، آپ کا جو بھی نام ہو، اسمی، اسمی مطلب میرا نام، اسمی، اس کے بعد اپنا نام بتائیں گے، اسمی عبد الرحمن، اسمی محمود، اسمی راکف، جو بھی آپ کا نام ہو۔ یہ ہو گیا۔ پھر اس کے بعد میں نے تیسرا سوال آپ حضرات کو بتایا تھا، مسمو والدی کا، آپ کے والد کا کیا نام ہے، واٹس یور فادرس نیم۔ آپ کو آنسر دینا ہے اسم والدی، اس کے بعد اپنے والد صاحب کا نام بتائیے۔ اب آپ لوگ اپنے اپنے والد صاحب کا نام بتائیے، اسم والدی، پلیز ریپیٹ آفٹر می، اسم والدی، اپنے والد صاحب کا نام بتائیے۔ ارے ہم کوئی مقدمہ تھوڑی نہ کر رہے ہیں بھائی، آپ لوگ بولیں گے تو یاد ہو جائے گا، اس لیے کہہ رہے ہیں۔ بابو خان، ماشاء اللہ، دیکھیے انہوں نے بتایا، ٹھیک ہے۔ چوتھا ہم نے بتایا تھا من این انت، 4 کوشچن تک ہوا تھا، من این انت، من این انت کا مطلب کیا ہوتا ہے، آپ کہاں سے تعلق رکھتے ہیں، ویئر آر یو فرام۔ آپ جب عرب جائیں گے وہاں اگر آپ اتنا بولیں گے تو عربی آپ سے اتنا خوش ہو جائیں گے، اتنا خوش ہو جائیں گے کہ آپ کو اس کا اندازہ نہیں، آپ کو گلے سے لگا لیں گے۔ آپ کو کہنا ہے انا من الہند، میں کہاں سے ہوں، ہندوستان سے ہوں۔ اور اگر یہاں کوئی آپ سے سوال کر رہا ہے تو آپ بولیں انا من جون فور، کیا بولیں گے، انا من جون فور، میں کہاں کا ہوں، جون پور کا ہوں۔ ابھی 4 ہی جو پہلے چلے تھے وہی بتایا گیا ہے۔ یہ جا کر کے اپنے گھر میں اپنی اہلیہ سے کہیے، اپنے بچوں کو سکھائیے، چھوٹی چھوٹی، ایک ہفتے کے لیے صرف ایک کوشچن آنسر دے رہے ہیں۔ اگر عربی لینگویج سے آپ کو محبت ہے، نبی سے محبت ہے، قرآن کی لینگویج سے محبت ہے، تو کم سے کم اتنا تو آپ کو عربی آنا چاہیے، یہ آپ کے اسلام کا حصہ ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے اپنے عوام کو، یہ آرڈر کیا کرتے تھے، تعلموا اللغۃ العربیہ فإنها من دینکم، عربی زبان کو سیکھو اس لیے کہ وہ تمہارے دین کا حصہ ہے۔ اس لیے آپ سے گزارش کی جاتی ہے، درخواست کی جاتی ہے، اگر ہفتے میں آپ کو اتنی آسانی کے ساتھ یہاں ایک ایک سوال جواب بتایا جا رہا ہے، اگر آپ اس کی قدر کریں گے انشاءاللہ تو بہت نمایاں تبدیلی اور چینج اپنے سیلف میں، اپنی ذات میں دیکھیں گے، اور اپنے اہل و عیال کے اندر دیکھیں گے۔ کیونکہ جب عربی لینگویج آنی شروع ہوگی تو وہ اپنے احوال کیفیات کے ساتھ، اپنی کوالٹیز کے ساتھ آئیں گے۔ آپ نے دیکھا ہوگا عربوں کو بات بات پر سبحان اللہ، الحمدللہ، ماشاءاللہ، اللہ اکبر، حیاک اللہ، سلمک اللہ، دعا دیتے ہیں۔ ہم کیا کرتے ہیں، خالی گالی، اے اللہ کے بندے اللہ کا نام لو،
کم سے کم اللہ اکبر بول دو، ماشاء اللہ بول دو، ہم نے یہ سب ختم کر دیا، با بائے با بائے چل گیا، السلام علیکم جگہ ہیلو چل گیا۔ ایک صاحب نے کہا واٹس اپ کیا ہیلو، میں نے کہا السلام علیکم۔ اسلامی طریقے کو فروغ، السلام علیکم کہیں گے آپ کو نیکی ملے گی، آپ اس کا کیا مطلب، مے بی پیس اپون یو، آپ کے اوپر اللہ کی رحمت ہو، دعا ہے۔ اگر ہم اسے فالو نہیں کریں گے ہمارے بچے کیسے فالو کریں گے؟ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو اس کو ہم فروغ دیں اپنے گھر کے اندر، اپنے اہل و عیال کے اندر، اور پورے ہفتے کے لیے ایک لیسن دیا جاتا ہے۔ پھر ہم کسی کو بھی اٹھا کر کے یہاں سے دو لوگوں کو پوچھیں گے، اگر آپ حضرات اس کے اندر مائل ہوں گے، ترغیب اور آپ کے اندر جذبہ ہوگا انشاءاللہ، تو ہمیں بھی اچھا لگے، نہیں تو یہ کلاس ہی بند کر دیں گے۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اس لیے کہ پڑھانے والے کو بھی کیا ہوتا ہے، ایک جذبہ ہوتا ہے، اگر آپ کے اندر شوق اور ذوق ہوگا انشاءاللہ تو مجھے خوشی ہوتی ہے۔ کچھ بات بتاتا ہوں، کبھی کوئی بتاتا ہے کہ میں نے عمل کر کیا ہے، ماشاءاللہ اتنی خوشی ہوتی ہے کہ آپ سے بتا نہیں سکتا، اس لیے کہ ہمارا آنا سوارت ہو جاتا ہے۔ کریں گے انشاءاللہ، اللہ رب العزت آپ تمام حضرات کو قبول فرما لے اور ہدایت سے مالا مال فرما لے۔ سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم بحمدک۔